बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन कराम, वही हुआ जिसका डर था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो खेल खेला गया और उसके बाहर बैठकर लोगों ने जो खेल खेला, मीडिया पर जो खेल खेला गया, उसका आज सारे का सारा कच्चा चिट्टा खुलकर सामने आ गया कि मामला था क्या और हुकूमत क्या करना चाहती थी और क्या कुछ इससे पाना चाहती थी। इस पे डिटेल में बात करते हैं। इसके अलावा जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस का काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे थे, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आज सामने आ गई। DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ साहब की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई, उस पर भी डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो बेंच बनाया गया था, 9 रुकनी बेंच, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने जो मामला था आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई की जाए या ना की जाए, उस पर जो दरख्वास्तें मौसूल हुई थी इस एक्ट के ख़िलाफ़, उसमें एक तो इमरान खान थे तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, एतजाज़ एहसन साहब थे, सिविल सोसाइटी थी, उसके अलावा एक साबका चीफ जस्टिस रिटायर्ड जवाद एस ख्वाजा साहब थे। इन लोगों ने दरख्वास्त दायर कर रखी थी जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 9 रुकनी बेंच तश्कील दिया, जिसमें मोस्ट सीनियर जज काजी फायद ईसा साहब भी उस बेंच का हिस्सा थे। लेकिन जो ही ये बेंच सामने आया, उसके बाद 2 मुअज़्ज़िज़ जजेस, एक तो जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं काजी फायद ईसा साहब और तारक मसूद साहब, ने उस बेंच से अलहदगी का फ़ैसला कर लिया। वो क्या मामला था, क्यों अलहदा हुए, मैं उस पर ऑलरेडी व्लॉग कर चुका हूँ, उस डिटेल में फ़िलहाल नहीं जाते। लेकिन बहरहाल मामला यहीं तक नहीं रुकता। जब उन्होंने अलहदगी का फ़ैसला किया तो 7 रुकनी बेंच ने इस समात को आगे बढ़ाया। जब पहला रोज़ समात का था तो उस दिन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने अटारनी जनरल के रूबरू सामने खड़ा करके पूछा कि अटारनी जनरल साहब, मेरी इन दरख्वास्त गुजारों में से एक शख्स के साथ रिश्तेदारी है, अगर आपको इस पर कोई एतराज़ है कि मेरे इस केस के कंडक्ट पर कोई फ़र्क पड़ेगा तो आप मुझे बता दें, मैं इस बेंच से अलग हो जाता हूँ। लेकिन उस वक्त अटारनी जनरल साहब ने यह कहते हुए इनकार किया कि जनाब, हमें आप पर कोई एतराज़ नहीं है, हम बिल्कुल मुतमईन हैं, आप इस केस की समात जारी रख सकते हैं। जिसके बाद इस केस की बाकायदगी से समात हुई और मुख्तलिफ दलाइल देना शुरू कर दिए गए वकला की जानिब से। जब ये मामला हुआ तो आज की डेट जब शुरू हुई, चूँकि बीच में से 2 छुट्टियाँ थी, छुट्टियों के बाद जैसे ही आज की डेट शुरू हुई तो अटारनी जनरल साहब रोस्ट्रम पर तशरीफ़ लाए और उन्होंने कहा कि जनाब मंसूर अली शाह साहब जो चीफ जस्टिस हैं उन के मुतालिक जो है हुकूमत की जानिब से ये कहा जा रहा है कि उनको इस बेंच से अलग हो जाना चाहिए, चूँकि उनकी रिश्तेदारी है दरख्वास्त गुजार के साथ, तो इससे केस के कंडक्ट पर काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। यहाँ पर 2-3 चीज़ें इंतहाई अहम है जो आपके साथ शेयर करना और आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। वो ये कि जनाब वाला कि जब पहले दिन आपसे पूछा गया था तो आपने उसी वक्त क्यों नहीं बताया, नंबर 1। नंबर 2, जब आपने उस वक्त नहीं बताया तो आज जब के फैसला किसी नुक्ते पर पहुंचने वाला है, चूँकि कल से ईद की छुट्टियां होने वाली हैं, चीफ जस्टिस साहब ऑलरेडी कह चुके हैं कि इस केस को जो है मंगल तक किसी नतीजे तक पहुंचाना है। तो जब मामला इस हद तक पहुंच आया है तो आप बिल्कुल एंड टाइम पर आकर ये कहते हैं कि हमें उन पर एतराज़ है, तो सीधी सी बात है ये ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, डिलेइंग टैक्टिक्स, ताकि मामले को मज़ीद बढ़ाया जाए, मज़ीद उलझाया जाए। ऑलरेडी इतनी कॉम्प्लिकेशंस हैं ये अदालती मामलात के अंदर, जिस पर आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के काफ़ी सख्त रिमार्क्स भी देखने में आए। एक तो उन्होंने कहा कि अदालत के पास कोई छड़ी नहीं होती, ज़रा गौर कीजिएगा, बड़ा अहम रिमार्क्स है कि अदालत के पास कोई छड़ी नहीं होती कि उठाकर अपने फ़ैसलों पर अमल दरामद करवाए, बल्कि ये अखलाकी फरीज़ा है और ये लाजमी सी बात है। और ये सब जानते हैं कि इस वक्त चूँकि हुकूमत के अंदर 13 पार्टियाँ हैं PDM की सूरत में, तो अगर कोई फ़ैसला अदालत देती है तो उस पर अमल तो लाजमी सी बात है, इसी हुकूमत ने करवाना है, रियासत ने करवाना है। जब रियासत के ही लोग पहले से उठकर खड़े हो जाएं और कहें कि हम इस मामले को नहीं मानते, जब मई का मामला आया पंजाब इलेक्शन का, वहाँ पर भी रेशो का मामला सामने ले आए, 3-4, 3-2 इस मामले में फंसा दिया गया और इलेक्शन नहीं करवाए। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि हमने बड़े तामल से और बड़ी बर्दाश्त के साथ आपको देखा, आपको सुना, आपने इलेक्शन के मामले में भी
جو ڈیلنگ ٹیکٹس کیے، جو معاملہ تاخیری حربے یا اس کے علاوہ الیکشن نہیں کروایا ڈیٹ آنے کے باوجود، تو ہم توہین عدالت کی جانب نہیں بڑھے اور ہم نے بڑی برداشت کا معاملہ کیا. لب لباب آپ کو بتا رہا ہوں. تو اب بھی اگر یہ معاملہ ادھر آن پہنچے تو 6 رکنی بینچ چونکہ سماعت جاری رکھے ہوئے، اگر کل کو یہ بینچ کوئی فیصلہ صادر فرما لیتے ان کے خلاف جو ان کی منشا کے مطابق نہیں ہوتا، تو پھر یہ کیا اس فیصلے کو مانیں گے؟ نمبر 1. اگر نہیں مانیں گے تو کیا عدالت توہین عدالت کی کارروائی کی جانب بڑھے گی؟ عمر عطا بندیال صاحب وہاں پر بھی پیش رفت، اس سائڈ پہ بھی پیش رفت کر سکتے ہیں. یہ بہت سارے سوالات ہیں. بہرحال ابھی کل اس پر مزید سماعت ہونی ہے. کیا معاملہ ہوتا ہے، کسی نقطے پر پہنچتا ہے نہیں پہنچتا، یہ تو کل سامنے آئے گا. لیکن حکومت کا جو میڈیا کا کھیل تھا، جو سارا معاملہ تھا، وہ آج کھل کر سامنے آ گیا. ناظرین اکرام، اب بات کر لیتے ہیں ثانیہ 9 مئی کے حوالے سے، جو پاکستان کی تاریخ کا ایک سیاہ ترین دن یقین مانیے گا گزرا ہے. جس طرح فوجی تنصیبات پر، جی ایچ کیو پر اور مختلف مقامات پر جس طرح کے پرتشدد واقعات سامنے آئے، وہاں پر جو حملے کیے گئے، اس حوالے سے آج ایک بڑی اہم پریس کانفرنس تھی. کافی وقت سے جس پریس کانفرنس کا انتظار تھا، آج میجر جنرل احمد شریف صاحب نے آ کر یہ پریس کانفرنس کی اور انہوں نے آج یہ سارے حقائق سامنے رکھے اور ساری چیزوں پر روشنی ڈالی. واضح طریقے سے انہوں نے بتایا کہ ثانیہ 9 مئی لیفٹیننٹ جنرل سمیت 3 افسران برطرف، 15 کے خلاف تعدیدی کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے. مزید اس حوالے سے انہوں نے کیا کہا، ڈیٹیلز میرے سامنے آپ کے سامنے پڑھ کر سنا لیتا ہوں کہ انہوں نے کیا کچھ کہا پریس کانفرنس کے اندر. انہوں نے کہا کہ آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ فوج میں خود احتسابی کا عمل بغیر کسی تفریق کے مکمل کیا جاتا ہے اور جتنا بڑا عہدہ ہوتا ہے اتنی ہی بڑی ذمہ داری نبھانی پڑتی ہے. میجر جنرل احمد شریف صاحب نے کہا. جی مزید ان کا کہنا تھا کہ فوج کے خود احتسابی عمل میں کسی عہدے یا معاشرتی حیثیت میں کوئی تفریق نہیں رکھی جاتی. اس وقت ایک ریٹائرڈ 4 سٹار افسر کی نواسی، 4 سٹار افسر کی ایک نواسی، ایک ریٹائرڈ 4 سٹار افسر کا داماد، یہ بھی 4 سٹار افسر کا ایک داماد ہے، ریٹائرڈ 3 سٹار جنرل کی بیگم اور ریٹائرڈ 4 سٹار جنرل کی بیگم اور داماد اس احتسابی عمل سے ناقابل تردید شواہد کی بنیاد پر گزر رہے ہیں، جن کے خلاف مطلب مقدمہ ابھی چل رہا ہے اور ان سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہے. یہ جو لوگ اس معاملے سے ابھی گزر رہے ہیں ان کے متعلق یہ بتا رہے ہیں. مزید انہوں نے کہا کہ اب تک آرمی ایکٹ کے تحت چلائے جانے والے مقدمات کے سلسلے میں پہلے سے قائم شدہ فوجی عدالتیں کام کر رہی ہیں. یہ پہلے سے قائم شدہ فوجی عدالتیں جو ابھی تک کام کر رہی ہیں، جس میں اب تک 102 شرپسندوں کا ٹرائل کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ رواں سال آپریشنز کے دوران 95 افسران جوانوں نے جام شہادت نوش کیا. پوری قوم ان بہادر سپوتوں اور ان کے لواحقین کو زبردست خراج تحسین پیش کرتی ہے، جنہوں نے اپنی قیمتی جانیں ملک کے امن و سلامتی پر قربان کر دی. ڈی جی ایس پی آر میجر جنرل احمد شریف نے کہا کہ اب تک کی تحقیقات میں بہت شواہد مل چکے ہیں. افواج پاکستان آئے روز اپنے شہداء کو کندھا دے رہی ہے اور روزانہ کی بنیاد پر دہشت گردوں کے خلاف جنگ لڑی جا رہی ہے. ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ 9 مئی کا واقعہ انتہائی قابل مذمت اور پاکستان کی تاریخ کا سیاہ باب ہے. بے شک اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے اور جو لوگ اس میں ملوث تھے ان کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی ہونی چاہیے تاکہ آنے والے وقت میں سبق مل سکے. اس طرح اگر اپنے ہی اٹھ کر کھڑے ہوں گے، اپنے ہی اٹھ کر اس طرح کریں گے تو باہر کے دشمن کو لازمی سی بات ہے موقع ملتا ہے بات کرنے کا. کم از کم اگر وہ میلی آنکھ سے تو خدا کے فضل سے ہماری طرف نہیں دیکھ سکتے ہماری پاک فوج کی وجہ سے، لیکن ان کو بات کرنے کا موقع، پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے کا موقع ضرور ملتا ہے. 9 مئی کے واقعات نے ثابت کر دیا کہ جو کام دشمن 76 برس میں نہ کر سکا وہ مٹھی بھر شرپسندوں اور ان کے سہولت کاروں نے کر دکھایا. بات سنیے گا، یہاں پر رکتے ہیں، کس طرح کر دکھایا اور کیسے کیا. فوج ہماری ہے، ادارے ہمارے ہیں. جب ان شرپسندوں نے جو چند مٹھی بھر تھے یہ جب اس طرح گئے، اس طرح حملہ آور ہو کے جتھوں کی صورت میں گئے تو فوج ان کے خلاف کیا کارروائی نہیں کر سکتی تھی؟ کیا ان کو اٹھا یا ان کو مار نہیں سکتی تھی؟ سب کچھ کر سکتی تھی. صرف اور صرف اس خاطر خاموش رہی کہ یہ ہمارے ملک کے شہری ہیں، یہ ہمارے ملک کے لوگ ہیں. صرف اس وجہ سے رکی رہی، ورنہ فوج کے لیے تو 1 منٹ کا کام تھا. صرف اس وجہ سے رکی رہی کہ یہ ہمارے لوگ ہیں، یہ ہم ہی جیسے لوگ ہیں، تو لہٰذا ان کے خلاف ہم کس طرح ہتھیار اٹھائیں، ہم ان کو کس طرح مطلب اس طرح اپنے لیے جو ہے نفرت پیدا کریں ان کے دلوں میں.
فوج اس لیے خاموش رہی، فوج اس لیے خاموش نہیں رہی کہ یہ لوگ آ کر اس طرح جتوں کی صورت میں حملہ کریں اور فوج کھڑی دیکھتی رہے، نہیں، ہماری فوج ایک بہادر فوج ہے اور وہ کچھ بھی کر سکتی تھی، لیکن محض اس وجہ سے خاموش رہی کہ ون نیشن، تاکہ سارے کے سارے ایک جھنڈے تلے جمع ہو جائیں۔ لیکن کچھ شرپسند ایسے تھے جنہوں نے اس طرح کی کارروائیاں کی، اور ان کے خلاف اب قانونی کارروائی کی بھی جا رہی، اور سخت سے سخت قانونی کارروائی ہونی بھی چاہیے۔ ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔